صاحب ناز علی غیر فرار علی، صاحب ناز علی غیر فرار علی، صاحب ناز علی غیر فرار علی. سنو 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 خیبر کا ماجرا سنو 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 خیبر کا ماجرا سنو سنو خیبر کی کارزار کا منظر سناتا ہوں، جبریل ساتھ دو میرا خیبر سناتا ہوں. سنو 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 خیبر کا ماجرا سنو سنو خیبر کی جنگ ابھی ہے دنیا میں یادگار، 40 دن طویل ہوئی ہے یہ کارزار. خود ساختہ رسول کے تھے جتنے جانسار، میدان چھوڑ چھوڑ کے ہوتے رہے فرار. لشکر میں مسلموں کے عجب انتشار تھا، مرحب سوار تھا. سنو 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 خیبر کا ماجرا سنو سنو. ہنستی تھی موت دیکھ کے ہر روز مار کا، مصروف بھاگ دوڑ میں تھے سارے سورما. وہ جنگ تھی کہ جنگ بھی شرمائی بارگاہ، 40 دن میں ایک بھی زخمی نہیں ہوا. مرغب جو پوچھتا تھا لڑو گے ابھی یہی، چھپا کے کہتے تھے سارے نہیں نہیں. سنو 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 خیبر کا ماجرا سنو سنو. لشکر کی اب تریپ یہ کہنے لگے نبی، گھبراؤ مت لڑائی کی یہ شب ہے آخری. اب کل جو مرد ہوگا عالم پائے گا وہی، در پر دتھا نبی کے لبوں پر علی علی. یعنی علم الف سے یہ لشکر اٹھائے گا، جو عین سے علم ہے وہ حیدر اٹھائے گا. ماضی سے اپنا پیچھا چھڑاتے ہیں کس لیے، اپنا ہدف علم کو بناتے ہیں کس لیے، پنجے کی سمت انگلی اٹھاتے ہیں کس لیے. اب سمجھے ہم علم وہ جلاتے ہیں کس لیے، ان کے بڑوں کو حق سے یہ منصب ملا نہیں. خیبر کا زخم ہے جو ابھی تک بھرا نہیں. سنو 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 خیبر کا ماجرا سنو سنو. ہر ایک کو شک تھا میرا ہی لیں گے رسول نام، جاگے ہوئے تھے رات کے آنکھیں تھی سرخ فام. جو چھوٹے قد تھے پنجوں کے بل تھے کھڑے تمام، اتنے ملا عرش سے جبریل یہ پیام. لشکر نہ کر سکے گا تمہاری کوئی مدد، اللہ کہہ رہا ہے کہو یا علی مدد. سنو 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 خیبر کا ماجرا سنو نادِ علی زبان محمد پہ آ گئی، اور اس طرف مدینے میں کہنے لگے علی. کمبر چلو پکار رہے ہیں ہمیں نبی، یا علی دل دل کو پیار کا
کر کے یہ فرمایا اس گھڑی آج اس طرح سے جل کے فلک کانپنے لگے لگے جیسا کہا تھا بادشاہ خاص و عام نے ویسا کیا ہے دلدل محشر خرام نے حیرت سے دیکھا لشکر خیر اللہ نام نے شیر خدا کھڑے تھے محمد کے سامنے ہر چہرے پر سوال تھا حضرت کہاں سے آئے سلمان بولے آج علی آسمان سے حق سے علم ملا سوئے خیبر علی چلے چومی رکاب فتح نے آ کر علی چلے دین خدا کا بن کے مقدر علی چلے لشکر چلا زمین پہ ہوا پر علی چلے آیا ہے پھر جلال امام مبین کو جبریل جلد تھام لو حجت مریض موت پہ حجت نے کی تمام ایک فکر میں سمیٹ دیا مقصد کلام حیدر ہماری ماں نے رکھا ہے ہمارا نام ہوشیار ذوالفقار ہوئی میری بے نیاز شمشیر بو تراب کی سن سے پہنچ گئی مرحب کے سر پہ موت سے پہلے پہنچ گئی سر سے چلی تو سینے پہ آ کر ٹھہر گئی سینے پہ سانس لے کے جگر میں اتر گئی نکلی جگر کو کاٹ کے تابا کمر گئی تھی موت پیچھے پیچھے یہ بجلی جدھر گئی کٹ کر عدو دین خدا خاک پر گرا جاتا ہے کس شکوہ سے اللہ کا صد خیبر کا در اکھاڑنے تنہا بشد و مد پہنچا قریب در جو ہی وہ بندہ احد بے ساخت علی نے کہا یا علی مدد ایسے اکھاڑا لمحے میں خیبر کے باپ کو جس طرح شاخ سے کوئی توڑے گلاب کو تقسیم سب میں مال غنیمت کیا گیا حیدر کو غصہ سب سے زیادہ دیا گیا اس امر پر سوال نبی سے کیا گیا کیوں عدل سے ناکام یہاں پر لیا گیا بولے رسول دخل کیا تجھ جیسے فرد کو دیتے ہیں حصہ دگنا شریعت میں مرد کو اللہ رے سخاوت مشکل خوشحالی ایسا کہاں ہے میر تکلم کوئی سخی دولت بنا میں مال غنیمت
نعمت جو تھی ملی، خیرات کر دی راہ خدا میں ہنسی خوشی، دہلیز در پہ پہنچے تو سلمان ساتھ تھے، لب پر خدا کا شکر تھا اور خالقات تھے۔ سنو خیبر کا ماجرا، سنو سنو سنو